روزانہ جمع ہونا ہے اور حضرت اس وقت میرے پاس روزانہ تقریباً 13 کروڑ آدھا گھنٹہ پڑھتے ہوئے موٹر سائیکل پہ چڑھنے والوں کو بھی میں کہنا چاہتا ہوں موٹر سائیکل پر چڑھتے جیسے نماز کے دوران موبائل جیب میں چلا جاتا ہے نا موبائل جیب میں چلا جائے آدھے قتل ختم ہو جائے خودکشیاں ختم ہو جائیں اور موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے درود و سلام شروع ہو جائے تو یہ اگر آپ نے 500 پڑھا ہے آپ کی فیملی نے 1000 پڑھا ہے تو پڑھا تو 1000 ہے 13 کروڑ میں ملے گا ریوارڈ 500 کا یا 1000 کا نہیں ہوگا 13 کروڑ کا تو وہ نمبر اگر شاید آپ کو یہ اطلاع پہنچا سکے نمبر پہنچا دیں آپ وہ نمبر حاصل کر لیں اور پہلی دفعہ آپ کا موبائل کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جائے یعنی ہر قسم کے پیغامات کو چچتے ہیں نا ہر قسم کے پیغامات کو چچتے ہیں نا لیکن یہ نمبر جب آپ سیو کریں گے نا درود والا نمبر اس کے اوپر کسی بندے کا نام نہیں لکھیں گے اوپر درود شریف لکھیں گے باقاعدہ ہم نے اس کے لیے ویب سائٹ بنا دی ہے مرکز درود و سلام کے نام سے اس طرح آپ کے گھر سے لے کر آپ کے محلے میں گھر گھر میں درود کا فیض پہنچے گا اور میں نے آزمایا ہے ابھی ذکر حضرت نے کروایا نا روز آپ جمعے میں کر رہے ہیں لیکن میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کوشش دیکھنا چاہتا ہوں اجازت سلطان بہت سے سفار کا جو فلسفہ ذکر ہے وہ یہ ہے سانس لو اللہ کا کام تھوڑا سا غور کرنے بات آپ نے آپ نے بڑے 3 اہم موضوعات ایک تصور آپ فرماتے ہیں کہ مزہ تب ہے جب دل پر اللہ کا نام لکھ دیا جائے آج حضرت نے میرے دل کی بات کی ذکر کروایا روز کرواتے ہوئے جمعے میں لیکن آج کا ذکر آپ کے اندر چلا گیا یا میں چیک کرانا چاہتا ہوں جب آپ یہاں تشریف لائے تھے ہو سکتا ہے آپ کسی کوئی بیمار ہو درد ہو تکلیف ہو ذرا آپ چیک کریں اپنے آپ اپنے جسم کو نہیں سو بات کر رہے ہیں جہاں درد کے آثار تھے ایمانداری سے اچھی طرح ملے اور جن کو فیض ہو چکا ہے درد ختم ہو گئے وہ ذرا ہاتھ کھڑا کریں نہیں اتنا تھا یہ تو چھوٹا سا جن کو فیض ہوا ہے اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں سبحان اللہ یہ ذکر جو ہے نا یہ جاری رہ رہے ہیں اب تو سائنس کہہ رہے ہیں کہ جو آپ بولتے ہیں وہ خراب بھی محفوظ ہو جاتا ہے وہ گند محفوظ ہو جاتا ہے وہ اللہ کا ذکر کیوں نہیں محفوظ ہو جاتا تھوڑا سا ذکر وہ سانس کے ساتھ دیکھیے ذرا اب اسے سے دیکھنا ہے سانس اندر جائے اللہ باہر آئے اللہ اگر کسی کا دل جاری ہو جائے ذکر جاری ہو جائے ہونے دیں بڑھتا جائے ذکر بڑھتا جائے آلے فضا چکری نہیں پوچھی منشی سلمان میرے نے چلائی یہ لگانی پڑتی ہے لگ جاتی ہے کملی والا نے لگائی ہے تو آج مشن حسین کا ہوا ہے صداقت کا تاج کیا جلوہ دکھا رہا ہے عدل و انصاف کر لو حضرت میں ڈیرے مار کے آپ کرتے رہے سانس کے ساتھ اللہ کا نام کرتے وہاں کی بھی پارلیمنٹ نے ایک کتاب کا چھاپ قانون بنا کر پارلیمنٹ نے منظور کر دیا اس کے اوپر لکھا ہے This law has been derived from second caliph of Islam. اس کا نام لکھے عمر لو ہم اندازہ فرمائیں یہ فیض دنیا میں جو چل رہا ہے اس کی بڑی بات ہے
یہی ذکر ہوں گے بس. آپ نے ذکر کر کے صرف دکھانا چاہتا تھا کہ آپ اللہ کا نام لے کر محفوظ ہو جائیں, شیطان آپ پر کنٹرول بھی کر سکتا. اور میری آخری گزارش دعا سے کرنی یہ ہے, یہ مرکز اسلام ہے, اب تمام حضرات بھرپور طریقے سے دعوت فرمائیں, مسجد کا کام جاری ہے اور انشاءاللہ ہم حضرت مصطفیٰ آپ کے ساتھ ہیں, اور انشاءاللہ مل کر پوری دنیا میں اہل سنت کا جھنڈا ہمیں لے جانا ہے انشاءاللہ اللہ کی فضل سے. اور بالکل آپ تمام اس تحریک درود کی وجہ سے جڑ جائیں گے, مل جائیں گے, اور جب قطرہ دریا میں ملے سمندر میں ملے تو وہ قطرہ نہیں رہ جائے. جو نبی کے نور کی دنیا میں آ جائے وہ کیسے محروم رہ سکتا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك تستغيث. یا اللہ پاک ہم تیرے عاجز بندے, ہم تیرے پیارے قریب محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے نوکر, یا اللہ پاک ہماری اس نوکری کو قبول فرما. آمین. یا اللہ اس برکت سے دین کو جلد از جلد پایا تخمیر تک پہنچا. یا اللہ حضرت مفتی صاحب, ان کے تمام منتظمین, ان کے مسجد کے تمام خادمین, یا اللہ ان کے تمام معاونین, تمام نمازی, تمام شخص سال کے پروانوں کو دین و دنیا کی عزت و سب بتا. جملا حاضرین, جملا شرکات جس ذوق و شوق سے مسجد میں نماز جمعہ کے بعد بھی تشریف فرما, اللہ ان کے دل و دماغ, نیت و سوچ میں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پیش کو اور زیادہ جگہ کر رہا ہے. پروردگار ہمارے ہمیں سچی چوکا کی توفیق عطا فرمانا, اور دعا بھی ہم رجوع کرتے ہیں اور ہمیں اللہ کی طرف سے مل کر آپ کہیں گے یا اللہ ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں, نماز کی پابندی کریں گے, دین کا چچا اٹھائیں گے, اپنے بچوں کو دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ قرآن کے بھی اس سے سنواریں گے ان شاء اللہ. یا اللہ پاکستان کی خیر فرما, عالم اسلام کی خیر فرما, اس وقت پوری دنیا کے مسلمان پریشان حال ہیں. یا اللہ بے شک ہم خطا کار ہیں, ہم سے کمزوریاں کوتاہیاں ہو رہی ہیں, ہمارے حکمران نااہل ہیں, ہمارے سیاستدان نااہل ہیں, اس قابل نہیں ہے. یا اللہ ہمیں توفیق عطا فرما, ہماری صفوں میں ایسے لوگ پیدا ہو جائے جو ایک ایک ہفتے میں محمد بن قاسم کا رول دھار رہے ہیں, سلطان محمود غزل علی کا جذبہ آ جائے. یا اللہ پاک ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اول و آخر ظاہر عبادت اس امت کے اماموں خطیب والیوں تاجدار آمینہ کے لال ہیں. یا اللہ ہمیں اپنے سارے رابطے مدینے والے سے جوڑنے کی توفیق عطا کر, اور مدینے والے آقا کی ایک نظر ہم پر پڑ جائے, ایک توجہ ہمیں مل جائے تاکہ ہم ان کے سچے طور پر بن جائیں. یا اللہ پاکستان کی خیر فرما. یا اللہ اس وقت ایران اور دنیا بھر کے اندر عراق, فلسطین, برما, کشمیر, بالخصوص انڈیا میں جو اس وقت مسلمانوں پر مسائل آئے ہیں, مولا کریم اپنی رحمت سے انہیں ہندوؤں کے شر سے محفوظ فرما. یا اللہ دنیا بھر کے مجموع مسلمانوں کی مدد فرما, اور ہمیں بھی ان کے ساتھ کھڑا رہنے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اور دیگر ہر میں شریفین میں سفر, اور تیرے پیارے گھر اور تیرے کعبہ کی زیارت
اور گنبد خضرا کی ہریالی اور مواج شریری اور جالیوں کے نظاروں کے بعد اس وقت جو پہلی حاضری یہاں پاکستان میں کراچی میں اس عظیم مسجد عیدگاہ میں ہوئی ہے اور شمع نصار کے پروانوں کے ساتھ نماز جمعہ ادا ہوئی ہے، اب وہ سارا فیضان جو اس سفر حرمین شریف میں مولا مجھے عطا ہوا ان سب کو حصہ ادا کرنا، یاد ان سب کے دلوں کو دلے عشق رسول بنا دے، ہم مکمل طور پر سرنڈر کرتے ہیں آقا کی بارگاہ میں، دامن دل بچھاتے ہیں، نگاہیں جھکاتے ہیں، یا اللہ ہمارے جھکے ہوئے دل، ہمارے پیچھے ہوئے دل، یا اللہ ہماری جھکی ہوئی آنکھیں، یا اللہ ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھ، یا اللہ ان کی لاج رکھ اور کملی والے آقا کا توجہ ہمیں عطا فرما دے، یا پروردگار امت مسلمہ کو امت واحدہ فرما دے، پروردگار اہل سنت و جماعت کے عروج کو اور زیادہ عروج عطا فرما، یا اللہ ہماری سسوں کا انتشار عطا فرما دے، یا اللہ اس وقت پوری دنیا کی نظریں نبی کے غلاموں پر لگی ہوئی ہیں، اللہ ہمارے دل بدل جائے، آقا ہمیں قبول کر لے، یا پاک پروردگار کریم آقا کے نالین کا صدقہ، کملی والے کے زلف خوشبودار کا صدقہ، بدعا روکنے کا سسرا بنا، ہمیں اپنی محبت کے لیے قبول فرما لے، ہمیں اپنے عشق کے لیے قبول فرما لے، ہمیں اپنے نبی کی نوکری کے لیے قبول فرما لے، اور یہ جو حضرت صاحب